अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई इम्पॉर्टेंट मालूमात के साथ मैं और बहुत ही आप लोगों के लिए जो मुझे यूट्यूब पे फॉलो करते हैं, मेरे पेशेंट्स या फेसबुक पे करते हैं, उनके लिए ये वीडियो इतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपने इसका एक एक लफ्ज़ जो है ना, क्योंकि मेरे साथ रुबीना मौजूद हैं जो हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, मैं बताती हूँ क्यों, और आपने इसको इसलिए समझना है कि ये आप लोगों को भी ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। रुबीना का अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लास्ट टाइम भी एक दफ़ा इनका हमने शेयर किया था इनके साथ गुफ्तगू, जब ये इन्होंने नया कंसीव किया था। ये वो पेशेंट है जिसको हम कहें कि इनफर्टिलिटी के तमाम फैक्टर्स एक पेशेंट में मौजूद हो, एक कपल में। ये वो कपल था कि इनकी खुद की ट्यूबल ब्लॉकेज थी, बायलैटरल ट्यूबल ब्लॉकेज, दोनों साइड पे ट्यूब ब्लॉक थी। हस्बैंड का भी ज़ीरो स्पर्म था। तो जब ये पहले दिन आए थे तो रुबीना, मैंने आपको कहा था कि यू बोथ आर मेड फॉर ईच अदर, कि आपका, लेकिन अल्लाह ताला ने इन्होंने फिर भी, मैंने इन्हें कहा कि जी आप बच्चा अडॉप्ट कर लें। पहले मियाँ का पता नहीं दोनों में से एक कामयाब होता है, लेकिन इन्होंने ज़िद की। इन्होंने कहा नहीं डॉक्टर साहबा, हमें अल्लाह की रहमत पे यकीन है। और आपने फिर ज़िद करके कहा कि नहीं जी हम मियाँ का ट्रीटमेंट कराएंगे। फिर मियाँ के जब स्पर्म आए स्टेम सेल के बाद, तो हमने इनका IVF किया। मायोमेक्टमी भी हुई थी। हाँ, मायोमेक्टमी भी हुई थी, वो भूल गई मैं ना। फाइब्राइड्स भी थे। सुने जी, पहले क्या मैंने कहा ना कि पहले इनका फाइब्राइड भी था और इतना बड़ा था कि इनको प्रॉब्लम थी। मायोमेक्टमी मैंने की। मायोमेक्टमी के बाद फिर इनके हस्बैंड का स्टेम सेल किया, फिर उसके बाद इनका IVF किया। कुछ और तो नहीं किया ना? हाँ जी, अच्छा जी। अब अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त इनका 9th मंथ है और ये मेरे पास डेट लेने के लिए आई हैं कि कब इनका बच्चा होना है। मेरी आज की जो गुफ्तगू है वो ये है कि जब एक हाई रिस्क प्रेगनेंसी होती है तो उसने क्या क्या करना होता है। अभी आपके जो सवाल जवाब आप पूछ रहे थे, अब मुझसे पूछो। मैम एक तो ये था कि 3rd मंथ में मुझे MC स्टिच लगा था, यूट्रस पे जो स्टिच लगता है, कि वो कब ओपन होगा? हाँ। क्योंकि 34 वीक्स हो गए हैं। ठीक है। अक्सर हम हाई रिस्क प्रेगनेंसीज को मैकडोनल्ड स्टिच लगा देते हैं, खास तौर पे ट्विन्स हों या जिनमें फाइब्राइड की हिस्ट्री हो, क्योंकि उनमें सर्विक्स पैचुलस होती है, या हाई रिस्क हो, कोई और वजह भी हो सकती है। आपको जिनको भी हमने मैकडोनल्ड स्टिच लगाया है उन्होंने पैनिक नहीं होना, क्योंकि हाई रिस्क प्रेगनेंसी वालों को हम स्टिच पहले ओपन नहीं करते। ओके, ठीक है। जिस वक्त आपको इलेक्टिव C-सेक्शन का टाइम दिया जाएगा, कोई डॉक्टर आपको कहे आपका स्टेम सेल बेबी है, आपका ICSI बेबी है, कि मैं नॉर्मल ट्रायल करूंगा, प्लीज़ फॉर गॉड सेक, अल्लाह के वास्ते मेरी बात को सुन लें। मेरे बहुत सारे पेशेंट थे जो नॉर्दर्न एरिया में, जिन लोगों के नॉर्मल डिलीवरी की वो लोग ट्रायल करते रहे, पता नहीं उनको इग्नोर किया, आई डोंट नो, कि उन्होंने नहीं बताया कि हमारा IVF बच्चा है, उनके बच्चों की डेथ हो गई। उसके बाद वो लोग आए, और अब ये स्पर्म इतने काबिल नहीं होते कि अगर आपका पहली दफ़ा किसी में जैक चल गया था तो अब आपका दूसरी दफ़ा भी होगा। अब 3 दफ़ा हम उनके IVF कर रहे हैं, नहीं हो रहे बच्चे। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। डॉक्टर को खुदा के लिए बताएं कि आपका स्टेम सेल बेबी है, आपका IVF बेबी है, आपके हस्बैंड का प्रॉब्लम था, आपने घर वालों से छुपाया, लेकिन डॉक्टर को ज़रूर बताएं। कोई पता नहीं आपका फिर कब बच्चा हो, सिजेरियन कराने में कोई हार्म नहीं है। हम लोगों ने, अब मैंने इसीलिए हाई रिस्क प्रेगनेंसी के पेशेंट्स को भी अब हमने अपना सेगमेंट बना लिया है, जहाँ पे उनके C-सेक्शन करने होते हैं। उन बच्चों के लिए आपने क्या करना है, उन बच्चों के लिए आपकी क्या आगे ट्रीटमेंट होनी चाहिए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि उनके लिए आपने आगे क्या करना है, आगे कौन सा पीडियाट्रिशियन बुलाना है जो हाई रिस्क प्रेगनेंसी को डील कर रहा है। सोचें कि जिसने बीज लगाया, कोशिश की, उसने मेहनत की, उसको आपका पौधा कितना अजीज होगा। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ऐसे बच्चों को मत इधर उधर लेकर जाएं। अगला सवाल आपका क्या था? सेकंड क्वेश्चन ये था कि मेरा, क्योंकि बायलेटरल ट्यूबल ब्लॉकेज था, तो अभी जो C-सेक्शन होगा इसमें कोई ट्यूब्स ओपन करने का कोई प्रोसीजर होगा? नहीं। थैंक यू वेरी मच कि तुमने ये सवाल किया। बल्कि अभी पिछले दिनों डॉक्टर आयशा के सामने ये बात हुई, पता नहीं आप थे इकरा?
آپ تھی اس دن جب وہ پیشنٹ کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحب مجھے مریض فلاں جگہ پہ آپریشن کا کہا ہے, میں نام نہیں لے رہی اس ڈاکٹر کا, کہ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ میں جب تمہارا سی سیکشن میرے سے کرانا میں کراؤں گی نا تو میں آپ کی ٹیوبیں کھول دوں گی. خدا کے لیے لکھ لیجئے, جب آپ کا سی سیکشن ہوتا ہے, آپریشن ہوتا ہے, اس وقت نہ آپ کے فائبرائڈ ریموو ہو سکتے ہیں, نہ ٹیوبوں کا کچھ ہو سکتا ہے, کیونکہ اس وقت بلڈ سپلائی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ہر جگہ پہ ہیمریج ہونے کا ہی چانس زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک, اوکے, نیکسٹ اور شاباش سوال پوچھو. میم یہی مین کوسچن تھے. اچھا, ڈائٹ سے ریلیٹڈ لوگوں کو اکثر یہ ہوتا ہے کہ جی ساسیں کہتی ہیں کہ ایتے تیرا بچہ بڑا قیمتی ہے, تو ہے گرم نہیں کھانا ٹھنڈا نہیں کھانا. تمہیں ان چیزوں کا پرابلم آیا تھا؟ میم نہیں, پکی بات ہے, میں نے صحیح لیا ڈائٹ. بلڈ پریشر ایسے پیشنٹ میں 90% چانس ہوتا ہے ہائی رسک والوں میں کہ ان کا بلڈ پریشر ریزڈ ہو جائے. ابھی بھی آپ کا ان کا بلڈ پریشر ریزڈ ہے. تھوڑے سے میں نے آپ کے ٹیسٹ اور لکھے ہیں تاکہ ہم دیکھ لیں کہ اس سے آپ کا پروٹین یوریا تو نہیں آ رہا. جب آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کو, اگر وہ آپ کو اگنور بھی کر رہا ہے, فرض کریں کہ آپ ہاسپٹل جاتے ہو, کسی نرس نے بی پی لیا نا 140/90 آ گیا یا 140/80 بھی آ گیا جی, تو آپ اگنور نہ کریں. اگر گھر میں آپ کی 2 ریڈنگ 140/90 کی آ گئی ہیں, ڈائسٹولک آپ کا 90 تھا, ڈاکٹر کو بار بار کہیں ڈاکٹر صاحب میرا بی پی زیادہ تھا, میں ہائی رسک پریگننسی پیشنٹ ہوں. کیونکہ ایسے میں کیا ہوتا ہے, اچانک سے سویلنگ بہت زیادہ ہونی شروع ہو جاتی ہے فیس کے اوپر. اور ایون لوگوں کو میں نے لیور فیلئر ہوتے ہوئے دیکھا ہے. آپ کا اگر کمپلیکشن چینج ہو رہا ہے آپ کے 8th-9th منتھ میں, آپ کی باڈی کے اوپر اب نارمل سویلنگ آ رہی ہے, پہلے نہیں تھی, تو یہ مت سمجھیں خدا کے لیے کہ یہ نارمل پریگننسی کا حصہ ہے. نارملی آ جاتی ہے, لیکن سب سے پہلے آپ نے کیا رول آؤٹ کرنا ہے, ایک آپ کے لیور فنکشن ٹیسٹ یاد سے آپ نے کرا کر جانے ہیں, اور ایک آپ کا پروٹین یوریا, کیونکہ آپ نے ابھی بتایا کہ میرے بی پی کی ریڈنگ بھی پہلے سے زیادہ آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, اور ایسے لوگوں کو ڈاکٹر کو کہیں, اور آپ نے بھی کھڑے ہو کے بھی ابھی دوبارہ بی پی چیک کروانا ہے, بیٹھ کے بھی کرانا ہے, دونوں کا سیٹ دیکھیں کہ آپ لوگوں میں دونوں میں ڈفرنس کتنا آ رہا ہے. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ پیشنٹ جب کھڑا ہوتا ہے ہاسپٹل میں آیا تو بلڈ پریشر پول کر گیا, نیچے ایڈیما کی وجہ سے بی پی کم ہو گیا, تو ایک فیک ریڈنگ آ گئی کہ بی پی کم ہے. آپ ریلیکس ہو کے بیٹھ کے بھی دوبارہ بی پی چیک کرائیں, کھڑے ہو کے بھی کرائیں, تاکہ ہمیں پتہ چلے. ٹھیک ہے, ڈائٹ میں آپ نے ہر وہ چیز کھانی ہے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ نیچرل ڈائٹ کے اوپر جائیں. ٹھیک ہے, مت روکیں کہ انڈے نہیں کھانے, گرمی بڑی ہے, بھائی سو واٹ, انڈے کھانے ہیں تو ساتھ کچھ ٹھنڈا بھی لے لیں, سارا کچھ ہاں ساری چیزیں لیا, ڈائٹ فروٹ زیادہ اور گوشت کھائیں. گوشت کو آپ کو منع کر دیا جاتا ہے. اکثر میں نے تو دیکھا ہے مدر ان لاز کہتی ہیں جی گرم ہے گوشت, یہ نہیں کھانا. ہاں, تو اس کے ساتھ میں اپنے پیشنٹ کو کہتی ہوں اس کے ساتھ سیب کھا لو بھائی, ٹھنڈا ہو گیا, متبادل آپ کا ہو جائے گا. کوئی اور سوال آپ کا ان دنوں آپ کے ذہن میں آیا ہو؟ یہی تھا. آپ لوکلی جب ڈاکٹر کو چیک کروانے گئے ہو تو کبھی ڈاکٹرز نے ڈیفینیٹلی وہ آپ کی ہسٹری تو دیکھتے ہوں گے, دیکھتے ہیں, کبھی انہوں نے کوئی ویئرڈ سوال کیا ہو آپ سے؟ نہیں, کبھی کوئی میڈیکیشن یا کچھ میں نے پوچھا, انہوں نے کہا یہ آپ کی وہی سجیسٹ کریں گے جہاں سے آپ کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے. ہاں, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. پیشنٹ کو میری تھوڑی سی ڈاکٹرز کے ساتھ بھی ہے. دیکھیں, ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے ایبٹ آباد میں, پیشنٹ بیٹھا ہے ایبٹ آباد میں, پیشنٹ کو پرابلم ہو گیا, آپ نے کہا نہیں جی آپ کی ڈاکٹر ہی ایڈوائز کریں گی کیونکہ جی انہوں نے آپ کا IVF کی ہے, خدا کے لیے ایسے نہ کریں. پیشنٹ کا ہو سکتا ہے فون پہ رابطہ ہی نہ ہو, تو میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ پیشنٹ کی وہ پوسٹ آپ تو نہیں کہنا چاہیے, فرسٹ ایڈ ضرور کریں. اس کو اگر پین ہے, ایسے پیشنٹ کو اگر پین ہے, دیکھیں پیناڈول سیف ہے, آپ ڈاکٹر ہیں, ایسا نہ کریں کہ ان کو ریجیکٹ کر دیں, انہیں کہیں آپ کا ڈاکٹر ہی بتائے گا, آپ کا ڈاکٹر. پیشنٹ بیچارے ہمیں فون کرتے رہتے ہیں, بعض دفعہ میرا سٹاف بزی ہوتا ہے, کوئی ان کی فون کال نہیں لے سکتا,
تو پلیز ایسے نہ کریں. پیشنٹ کو میں خود بھی بتا رہی ہوں کہ پیناڈول کھانے میں آپ کے لیے کوئی حرج نہیں ہے. آپ نے خیال رکھنا ہے, آپ نے چیزوں کا دھیان رکھنا ہے. آپ کو دن میں کم از کم 12 دفعہ اچھی حرکت ہونی چاہیے. اگر 12 سے کم حرکت ہو رہی ہے فوراً ڈاکٹر کے پاس جائیں. وہ کہے کہ جی آپ کا ہے, آپ کہیں نہیں, آپ چیک کریں. آپ کو اگر پانی آ گیا ہے کوئی بات نہیں, کٹ جائے گی. آپ کو اگر بلیڈنگ ہے فوراً ہاسپٹل میں جائیں, قریبی ہاسپٹل میں.